أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. محترم دی وقار اہل علم، آج جس موضوع سے متعلق گفتگو ہوگی بإذن اللہ تعالی، وہ یہ ہے کہ رواۃ حدیث کا ایک مشہور معروف طبقہ مخضرم کا تعارف. مخضرم، اس کا معنی، مفہوم، اس کی تعریف لغوی اصطلاحی اور اس سے متعلق جو اہم باتیں ہیں مختصراً آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. بطور تمہید کی یہ بات میں آپ کو بتا دینا بہت اہم سمجھتا ہوں کہ اس موضوع کو جاننے کی اہمیت کیا ہے، کیونکہ یہ بہت ہی اہم موضوع ہے، خصوصاً جو ایک طالب علم کے طور پر میں اور آپ حدیث کی جو کتابیں پڑھتے ہیں، حدیث کی اور جو بھی قدیم کتابیں ہیں جس میں آسانی سے کتابیں مرتب کی گئی ہیں، تو اس اعتبار سے آسانیت کو جاننے کے لیے جو چیزیں کارگر ہوتی ہیں، جو باریکیاں ایک طالب علم کے پیش نظر ہونی چاہیے، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ صحابہ کے طبقات، پھر صحابہ کے بعد کا جو طبقہ ہے تابعین کا، پھر تابعین میں جو طبقات ہیں، یعنی ان سب کو جاننا ضروری ہے، کیونکہ یہ دقیق فرق ایسا ہے جو کئی پہلوؤں سے اپنے اندر اہمیت رکھتا ہے. مثال کے طور پر آپ دیکھیے کہ حافظ ابو عمر ابن الصلاح رحمہ اللہ، ان کی جو معروف حدیث اصول الحدیث پر جو کتاب ہے، علوم الحدیث، معرفت علوم الحدیث، جو مقدمہ ابن الصلاح کے نام سے مشہور ہے، اس میں جو 40ویں جو قسم ہے النوع الاربعون، اس میں انہوں نے جو تابعین، معرفت التابعین کا ذکر کیا ہے، یعنی صحابہ کا ذکر کرنے کے بعد، معرفت الصحابہ سے فارغ ہونے کے بعد، انہوں نے معرفت التابعین سے متعلق گفتگو کی ہے. معرفت التابعین سے متعلق گفتگو کرنے سے قبل ایک سطر میں انہوں نے بڑی دقیق بات انہوں نے لکھی ہے، کہا کہ ھذا و معرفت التابعین، یعنی ھذا مطلب وہ فصل، وہ مبحث جو صحابہ کی معرفت سے متعلق ہے، اور وہ معرفت التابعین، اور تابعین کی معرفت سے متعلق ہے. اصل الاصیل، کہا کہ ایک بنیادی چیز ہے، کس اعتبار سے؟ یرجع الیہ للمسند والمرسل، یعنی مسند اور مرسل میں آپ کیسے فرق کریں گے، انہی دو طبقوں کے فرق کرنے کے ساتھ، ان دو طبقوں میں فرق نہیں کر پائیں گے تو پھر آپ جو یہ حدیث متصل ہے یا مرسل ہے یہ نہیں جان پائیں گے، یا مسند ہے مرسل ہے نہیں جان پائیں گے. یہ دو طبقوں کا جو حد فاصل ہے وہ ایک طالب علم کو جانا لازمی طور پر ضروری ہے. آپ اندازہ لگائیے کہ ایک عظیم عالم دین، چوتھی صدی ہجری کی، بلکہ پانچویں صدی ہجری کے آغاز میں آپ کا انتقال ہوا، ابو عبداللہ الحاکم رحمہ اللہ، ان کی کتاب ہے، میں آپ کو ان کی عبارت پڑھ کر کے سناتا ہوں. یہ جو کتاب ہے، کتاب معرفت علوم الحدیث، امام حاکم رحمہ اللہ 405 ہجری سنہ وفات ہے آپ کا، اس میں آپ نے بہت اہم بات لکھی ہے جو میں آپ کو ابھی کچھ دیر پہلے میں نے آپ سے ابھی ذکر کیا تھا. اس کی جو ساتویں قسم ہے، ساتویں قسم معرفت الصحابہ پر مشتمل ہے. ساتویں قسم جو صحابہ سے متعلق ہے، اس کا ذکر کرنے کے بعد اس کا جو اختتام جس انداز میں کیا ہے امام حاکم رحمہ اللہ نے، ان کی عبارت سنیے گا. وہ کہتے ہیں رأیت جماعۃ من مشائخنا، امام حاکم کہہ رہے ہیں رأیت جماعۃ من مشائخنا یروون الحدیث المرسل عن تابعی عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
اتوہمونہ صحابیاً، ایک مرسل روایت کرتے ہیں لیکن مرسل روایت کرتے ہوئے یہ سمجھتے ہیں کہ ایک مسند ہے، کیوں؟ وہ تابعی کو انہوں نے جو ہے انہوں نے صحابی رسول سمجھا. اچھی طرح بات واضح ہو گئی آپ کو. اسی طرح سے وربما رواؤ المسند عن صحابی فیتوہمونہ تابعیاً، کبھی وہ مرسل روایت بیان کرتے ہیں اور جو ہے صحابی سمجھ کر کے متصل سمجھ لیتے ہیں، اور کبھی کبھار وہ یعنی صحابی ہی سے ایک مسند روایت پیش کرتے ہیں لیکن ایک وہم یہ پیدا ہو جاتا ہے کہ یہ کہیں تابعی تو نہیں. تو یہ فرق جاننا بے حد ضروری ہے، اور خاص کر اس اعتبار سے بھی، اس اعتبار سے بھی کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین تبعوهم بإحسان. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صحابہ کی تو تعدیل کی ہے. قرآن مجید کی بکثرت آیات ہیں، احادیث نبویاں ہیں، اہل علم کا اتفاق ہے، اجماع امت ہے صحابہ کی تعدیل سے متعلق. الصحابۃ کلہم عدول، لیکن اگر وہ تابعی ہیں یا صحابی ہیں فرق نہیں ہو پائے گا. صحابی ہیں تو ان کی تعدیل ہو چکی ہے، لیکن اگر وہ تابعی ہیں تو پھر اس کی ضرورت پڑتی ہے کہ ان کی تعدیل ہوئی ہے کہ نہیں ہے، وہ ثقہ ہیں کہ نہیں، یہ معلوم کرنا ضروری ہوتا ہے. لیکن اگر اس کا اشتباہ ہو جائے، یہ فرق واضح نہ ہو، تو پھر وہ صحابی کو تابعی سمجھ لیں گے، تابعی کو صحابی سمجھ لیں گی، اور صحابی کی کا مجہول ہونا ضرر نہیں ہوتا ہے جبکہ تابعی کا مجہول ہونا ضرر ہوتا ہے. اگر یہ فرق نہیں کر پائیں گے تو یہاں بھی اس کا اثر پڑے گا. حدیث مرسل ہے، متصل ہے، جب تک حکم حدیث پر لگانے کے لیے یہ دو طبقوں میں فرق نہیں کیا جائے گا، حد فاصل کیا ہے نہیں معلوم ہوگی یہ چیز، پھر جو ہے اس کا اثر یقیناً حکم پر پڑے گا. اور آپ اس سے بھی اندازہ لگائیے کہ یعنی مخضرم کی اگر بات کرتے ہیں، جنہوں نے عہد نبوت کو پایا، عہد نبوت کو پایا لیکن رسول اللہ سے ملاقات نہیں ہو پائی، میں باتیں بتاؤں گا اس کی تعریف وغیرہ کیا ہے. عہد نبوت کو پایا ہو انہوں نے، ایسی صورت میں زیادہ چیز حساس ہو جاتی ہے کہ وہ صحابی ہیں کہ تابعی ہیں معلوم کرنے کے لیے. اگر معلوم ہو جائے کہ آپ کو جو ہے وہ عہد صدیقی میں پیدا ہوئے، عہد فاروقی میں پیدا ہوئے، عثمان بن عفان کے دور میں پیدا ہوئے رضی اللہ عنہ، وہ معلوم ہے کہ وہ تابعی ہیں، لیکن عہد نبوت انہیں ملا ہے، صدیق اکبر کے دور میں وہ بڑی عمر میں آئے ہیں، ایک اشتباہ سا ہوتا ہے کہ کہیں وہ رسول اللہ سے ملاقات تو نہیں ہوئی ان کی، ایسے میں وہ تابعی تو ہیں ہی لیکن ایک خاص قسم کی ان کے اندر جو صفات ہیں اس وجہ سے وہ ایک طبقہ ہے مخضرم. تو اس وجہ سے بھی یہ حد فاصل کیا ہے یہ جاننا ایک طالب علم کے لیے بے حد ضروری ہے. چلیے میں آپ کو سب سے پہلے جو المخضرم جو کہتے ہیں ایک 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 راوی کو، ایک شخصیت کو، ایک شخص کو، تو اس کا معنی کیا ہے بنیادی طور پر وہ ہم جان لیتے ہیں. عربی زبان میں جو ہم المخضرم کہتے ہیں یہ الخضرمہ، الخضرمت سے مشتق ہے. الخضرمت مخضرم بفتح الراء، المخضرم بھی پڑھتے ہیں کہتے ہیں لیکن المخضرم ہی زیادہ درست ہے. اور المخضرم بھی معنی کے اعتبار سے ایسا نہیں ہے کہ اس میں کوئی بات ہو، لیکن المخضرم یہی اصل ہے. الخضرمت اس کے کی معنی کیا ہیں؟ اس کے کی متعدد معنی ہیں. بنیادی طور پر الخضرمت کے تین معانی ہمیں ملتے ہیں معاجم سے، اور غور کیجئے گا کہ وہ تین معانی بھی بحیثت مخضرم جو ہم ایک تابعی کو کہتے ہیں، ایک مخصوص طبقے کو، وہ لغوی اعتبار سے اس کے جو تین معانی آتے ہیں وہ تین معانی بھی اس میں منطبق ہوتے ہیں، تین معانی بھی اس کے اندر ہوتے ہیں، تبھی جا کر کے بات بنتی ہے. مثال کے طور پر دیکھیے آپ، عربی زبان میں الخضرمت کہتے ہیں اے القطع، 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 جیسے کہتے ہیں یعنی ناقۃ مخضرمۃ، مطلب یہ ہے یعنی قطع اذن، یعنی اذنها، ایسے الفاظ آتے ہیں کہ اس کے کان کا کچھ حصہ جو ہے کٹ چکا ہو، تو اس وجہ سے ناقۃ مخضرمۃ کہتے ہیں، یعنی اونٹنی کے کان کا حصہ کٹ گیا ہو، یا اخضر جس طرح سے قدیم زمانے میں آپ علیہ السلام کی بعثت سے پہلے کفار مکہ جو ہے یعنی اونٹنی کے کان کاٹ دیا کرتے تھے ان کی عبادتوں کے پیش نظر، تو اس وجہ سے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے ناقۃ مخضرمۃ. اب یہ جو معنی ہے، ابھی میں اصطلاحی تعریف نہیں کر رہا ہوں آپ کے سامنے، لیکن یہ جو معنی ہے کہ ناقۃ مخضرمۃ یا الخضرمۃ سے جو مشتق ہے القطع جس کا بنیادی معنی ہے، جو راوی کو ہم مخضرم کہتے ہیں بنیادی طور پر اس کے اندر کیا معنی آتا ہے، حافظ ابن الصلاح رحمہ اللہ، میں ان کی عبارت پڑھ کر کے سناتا ہوں آپ کو، جو علوم الحدیث اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ تابعی سے متعلق کہ المخضرمون، المخضرمون من التابعین هم الذین ادرکوا الجاہلیہ و حیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و اسلم ولا صحبت لهم. اب اس کے بعد دیکھیں، مخضرم ایک کو کہتے ہیں، المخضرمون اس کی جمع ہے، جب اس کے معنی ہم کہتے ہیں کہ قطع، اس کا بنیادی معنی ہے القطع، تو یہ کہتے ہیں کہ کأنہ
خضرما ای قطع عن نظرائه الذين ادرکوا الصحبه وغیرها، گویا کہ وہ جماعت صحابہ کی، وہ جماعت جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحبت کی ہے، یعنی لوگوں کی وہ جماعت جن کو رسول اللہ کی صحبت نصیب ہوئی ہے، یہ انہی کے تقریباً ہم عمر ہیں یا ان کا زمانہ پائے ہیں، لیکن قطع ہوا ہے، ان کا جو سلسلہ ٹوٹ چکا ہے، صحبت ان کو نصیب نہیں ہوئی ہے. کہ انہ خضرما اے قطع النظرائی، یعنی اس جماعت سے کٹ چکے ہیں، اس جماعت سے ہٹ چکے ہیں، اس وجہ سے انہیں مخضرم کہا گیا. بنیادی طور پر بات واضح ہو گیا آپ کو، ایک معنی یہ ہے. ایک دوسرا معنی یہ ہے کہ جو الخضرمتو کا معنی آتا ہے، المتردد بین شیئین، یعنی کوئی بھی چیز، کوئی بھی چیز جس کے دونوں پہلو ہوں، یعنی اس میں بھی اس کا حصہ ہو، اس میں بھی اس کا حصہ ہو. آپ اس کو اس طرف بھی غالب نہیں کر سکتے، اس پہلو میں بھی غالب نہیں کر سکتے. اس طرح کی صفات کسی میں ہوں تو اس کو مخضرم کہتے ہیں. جس طرح سے عربی زبان میں مثلا کہا جاتا ہے لحم مخضرم، لحم مخضرم، تو اس وقت میں کہا جاتا ہے جب آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ کس کا گوشت ہے، یعنی لا یدرا من ذکر اغوا من انثا، وہ جو ہے نر ہے کہ مادہ ہے، کس کا گوشت ہے یہ آپ فرق نہیں کر سکتے. تو عربی زبان میں کہتے ہیں لحم مخضرم. الصحاح اٹھا کے دیکھیے ابو نصر الجوہری کی، انہوں نے یہ معنی لکھا ہے، بات واضح ہو گیا آپ کو. اسی طرح سے عربی زبان میں کہا جاتا ہے طعام مخضرم، یہ بھی مثال انہوں نے دی ہے، طعام مخضرم، مقصود یہ ہوتا ہے کہ لیس بحل ولا مر، ایک ایسی غذا جیسا کہتے ہیں کہ نہ ہی کڑوی چیز ہے نہ ہی میٹھی چیز ہے. تو مقصود یہ ہوتا ہے کہ لحم مخضرم، یعنی آپ کسی بھی پہلو میں اس کو یہ نہیں کر سکتے. حافظ عراقی رحمہ اللہ نے کہا کہ ایک شخص ہے جسے کہتے ہیں کہ رجل مخضرم، یعنی ہو ابیض وابنہ اسود یا وہو اسود، ایک شخص ہے جو کہ بالکل گورے رنگ کا ہے، سفید رنگ کا ہے، اور اس کی اولاد ہے، اس کا فرزند ہے، اس کا جو بیٹا ہے وہ کالے رنگ کا ہے. یعنی مقصود یہ ہے کہ نہ یہ اس پہلو میں ہے نہ یہ اس پہلو میں ہے. تو اس اعتبار سے رجل مخضرم کہا جاتا ہے. اب بحیثیت اس تابعی کے اس طبقے کو، تابعین کے اس طبقے کو، یا اس طرح کے لوگوں کو مخضرم کیوں کہا جاتا ہے؟ حافظ عراقی رحمہ اللہ نے کہا وہ اس وجہ سے کہ ھذا متردد بین الصحابہ لادراکہ زمن الجاہلیت والاسلام وبین التابعین لعدم رؤیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فہو متردد بین امرین. یعنی ایک طرف یہ صحابہ کی معاصرت ان کو ملی ہے، یعنی عمر کے اعتبار سے، زمانے کے اعتبار سے صحابہ کی معاصرت نصیب ہے ان کو، اس وجہ سے معاصرت کے حد تک یہ صحابہ کی جماعت کے اعتبار سے ہیں. لیکن جو تابعین ہوتے ہیں ان کی رؤیت نہیں ہوتی رسول اللہ کی، انہیں صحابی ہونے کا شرف نہیں ہے. عدم رؤیت کی وجہ سے وہ تابعین کے طبقے میں آتے ہیں، اور معاصرت کی وجہ سے وہ صحابہ کے طبقے میں آتے ہیں، اس وجہ سے انہیں مخضرم کہا گیا. یہ بات واضح ہوگی آپ کو اچھی طرح سے. دوسری چیز، ایک تیسری چیز جو الخضرمتوں کا جو معنی آتا ہے وہ ہے النقص. رجل مخضرم کہا جاتا ہے، یعنی ناقص الحسب، ناقص الحسب کو کہتے ہیں. تو یہ کس اعتبار سے مخضرم ہیں؟ اس اعتبار سے کہ یعنی تنقص رتبتہ عن الصحابہ، صحابہ کا جو مقام ہے، صحابہ کا جو مرتبہ ہے، صحابہ کے لیے جو شرف کی بات ہے وہ ان کو نصیب نہیں ہے. معاصرت ہے زمانی اعتبار سے، بہت ممکن ہے کچھ صحابہ سے عمر کے اعتبار سے یہ بڑے ہیں، اس کے باوجود بھی جو صحبت کا جو شرف ملنا چاہیے تھا اس اعتبار سے نقص لازم آیا ان لوگوں میں، اس وجہ سے انہیں مخضرم کہا گیا ہے. بہرحال یہ جو الخضرموتوں کے اندر جو وسعت ہے معنی کے اعتبار سے، اصطلاحی طور پر بھی وہ سارے معنی ان کے اندر آتے ہیں، اسی وجہ سے انہیں مخضرم کہا گیا ہے. چلیے، یہ تو لغوی اعتبار سے معنی رہا. جہاں تک مسئلہ کا اصطلاحی معنی ہے، حافظ ابو عبداللہ الحاکم رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے کتاب معرفت علوم الحدیث، اس میں جو چودھویں قسم ہے، چودھویں قسم میں تابعین سے متعلق گفتگو فرمائے ہیں، اور اس میں مخضرمین سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے کہا، اور یہ تعریف کو اہل علم نے اصل کے طور پر بیان کیا ہے. کہا کہ فأما المخضرمون من التابعین هم الذين ادركوا الجاہلیہ وحیاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وليست لهم صحبہ، یعنی وہ لوگ جنہوں نے رسول اللہ کا زمانہ بھی پایا صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی جاہلیت کا جو دور ہے، جاہلیت کا دور کس کو کہتے ہیں اور ان کے تعلق سے جب گفتگو ہوتی ہے تو کیا معنی ہوتا ہے، آگے بتاؤں گا انشاءاللہ. یعنی جنہوں نے عہد نبوت بھی پایا، جاہلیت کا دور بھی پایا، اور پھر وہ بعد میں مسلمان بھی ہوئے، یا جو ہے بحیثیت مسلمان اسلامی زندگی بھی انہوں نے اختیار کی اور جاہلیت کا دور بھی انہوں نے پایا، لیکن صحبت رسول نصیب نہیں ہو سکی،
اس طرح کے لوگوں کو مخضرم کہا جاتا ہے. انشاءاللہ جب آگے اس کی میں تفصیل رکھوں گا تو بات اچھی طرح واضح ہوگی باذن اللہ تعالی. بعض اہل علم نے اس میں کچھ اضافی چیزیں بھی کیے, جیسے کہ ابن حجر ہیں رحمہ اللہ اور حافظ سقاوی رحمہ اللہ ہیں فتح المغیث میں, کہ جو ہے سوا ان کان مسلما فی عہد نبوتی املا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان کا وجود کافی ہے, وہ آپ علیہ السلام کے زمانے میں مسلمان ہوں ایسی کوئی شرط نہیں ہے. کیوں آگے بتاؤں گا میں انشاءاللہ آپ کو. اسی طرح سے آپ سوا ان کان کبیرا ام صغیرا, آپ علیہ السلام کے زمانے میں ان کی عمر بڑی ہو یا بالکل اس آپ وسلم کے زمانے میں ان کی ولادت ہوئی ہو, ایسا کوئی فرق نہیں ہے بحثت مخضرم ہونے کے لیے. یہ اہل علم کے پاس اصطلاحی تعریف ہے. لیکن حافظ ابن حبان رحمہ اللہ کی یہ جو کتاب ہے صحیح ابن حبان, یعنی میں الاحسان کو سامنے رکھ کر کے بتا رہا ہوں, ابن حبان رحمہ اللہ کی جو اصل جو ترتیب ہے اس ترتیب کے اعتبار سے نہیں, یہ جو شیخ شعیب الناؤت رحمہ اللہ کی جو تحقیق سے چھپی ہے مؤسسۃ الرسالہ سے جلد نمبر 4 اور اس کا صفحہ نمبر ہے 334. دیکھیں بات کیا ہے, بات یہ ہے کہ کتاب و مواقیت الصلاح, یہ جو ترتیب ہے ابن حبان رحمہ اللہ کی ترتیب ہے, یہ جو کتاب و مواقیت الصلاح ہے, کتاب و مواقیت الصلاح نماز کے اوقات سے متعلق, کہ ذکر البیان بان الصلاۃ لوقتها من افضل الاعمال, اس عنوان کے تحت مقصود مجھے وہ نہیں ہے وہ بتانا, مقصود یہ ہے کہ اس سلسلے میں حافظ ابن حبان رحمہ اللہ نے ایک حدیث ذکر کی ہیں جو ایک تابعی ہیں, کبار تابعین میں سے ہیں بلکہ مخضرم ہیں, ابو عمرو الشیبانی, وہ عبداللہ بن مسعود سے روایت کرتے ہیں اس سند کے اعتبار سے. اس سند سے اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد انہوں نے کہا حافظ ابن حبان رحمہ اللہ نے کہا کہ ابو عمرو الشیبانی کان من المخضرمین, ابو عمرو الشیبانی کان من المخضرمین, لیکن مخضرمین کی جو تعریف آپ نے کی ہے وہ آپ کے پیش نظر ہو. وہ کہتے ہیں والرجل اذا كان في الكفر 60 سنه وفي الاسلام 60 سنه يدعى مخضرميا, اگر کوئی شخص 60 سال جاہلیت کے دور میں ہو, کافر ہو, 60 سال حالت اسلام میں ہو تو وہ مخضرم ہوتا ہے. تو مخضرمین کی جو عدد ہمارے سامنے ہے یہ تعریف سب پر منطبق نہیں ہوتی ہے, سب کو ایسا نصیب نہیں ہے کہ 60 سال کفر میں گزاریں, 60 سال ایسے تو ایک دو ملیں گے آپ کو, ایسے ہونے والی بات نہیں ہے. تو یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ اس طرح کی چیز سب پر لازم آئے. اسی لیے ابن الملقن رحمہ اللہ نے کہا کہ ہماری معلومات میں ایسی بات نہیں ہے کہ کسی نے آپ کی موافقت کی ہو, لا اعلم من وافقہ علیہ, ایسے الفاظ ابن الملقن کے رحمہ اللہ. لیکن بات کی حد تک میں نے آپ کے سامنے بات رکھی ہے. چلیے ایک اور اہم بات بتاتا ہوں میں آپ کو, وہ یہ ہے کہ کیا آپ علیہ الصلاۃ والسلام یعنی کے زمانے میں ان کا وجود ہونا, یعنی یہ جو مخضرمین ہیں, مخضرمین کا عہد النبوہ کی اگر بات کرتے ہوں, عہد نبوت میں ان کا وجود ہو یہ کافی ہے. مخضرمین عہد النبوہ میں ہوں, عہد النبوہ میں ان کا وجود ہو یہی کافی ہے ان کے مخضرم ہونے کے لیے. اسلام بھی اسی وقت میں قبول کریں یہ کوئی ضروری نہیں ہے. ہو سکتا ہے اسلام اور رسول اللہ کے انتقال کی بات کریں صلی اللہ علیہ وسلم, اسی وقت میں اسلام قبول کرنا کوئی ضروری نہیں ہے. حافظ ابن الصلاح رحمہ اللہ نے اتنی بات کہی ہے کہ وہ ان یکون مسلماً, یعنی ایسا نہیں ہے کہ جس نے اللہ کے رسول کا بھی زمانہ پایا اور بعد کا بھی زمانہ پایا وہ تھوڑی نا مخضرم, وہ تو مسلمان ہی نہیں ہے, اس کا مسلمان ہونا اصل ہے, عہد النبوہ بھی ملے اور پھر وہ مسلمان ہو, صحابہ کے دور میں بھی ان کے اگر زندگی ہو, یکون مسلماً, اتنی سی بات ہے. ایسا نہیں ہے کہ اسلام کا قبول کرے مطلق رکھا ہے ابن الصلاح رحمہ اللہ نے. اللہ جزائے خیر دے حافظ العراقی رحمہ اللہ کو, انہوں نے جو حافظ ابن الصلاح رحمہ اللہ کے علوم الحدیث کی جو شرح لکھی ہے التقید والاضاح, اس میں انہوں نے بہت دلچسپ بات لکھی ہے اور بہت عمدہ بات لکھی ہے. کہا کہ یہ جو بات ہے کہ عہد النبوہ میں ان کا وجود کفایت کر جاتا ہے کہ وہ مخضرم ہیں, لیکن عہد النبوہ میں وہ مسلمان بھی ہوں اللہ کے رسول کی غیابت میں صلی اللہ علیہ وسلم, ایسا کوئی ضروری نہیں. اس کی دلیل کیا دی انہوں نے؟ اس کی دلیل یہ دی کہ امام مسلم رحمہ اللہ نے جو مخضرمین کی جو فہرست امام مسلم رحمہ اللہ نے تیار کی ہے, آگے ذکر آئے گا انشاءاللہ جو امام مسلم رحمہ اللہ سے متعلق, امام مسلم رحمہ اللہ نے جو عدد ذکر کی ہیں ان میں سے ایک راوی وہ بھی ہیں جن کا نام ہے جبیر ابن نفیر ابن مالک, ان کا نام ہے 80 ہجری سن وفات, کبار تابعین میں سے مخضرم ہیں. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں باحیات تھے لیکن مسلمان نہیں تھے, متفقہ طور پر یہ خلافت صدیقی میں مسلمان ہوئے ہیں, اور امام مسلم رحمہ اللہ نے اس کی نشاندہی نہیں کی ہیں.
البتہ امام مسلم رحمہ اللہ نے مقزرمین کی فہرست میں ان کو ذکر کر کے گویا کہ اس کی تعریف کی وسعت میں یہ بات لانا چاہ رہے ہیں کہ ان کا مسلمان ہونا مشروط نہیں ہے عہد النبوہ میں، بعد میں بھی اسلام قبول کریں، عہد النبوہ میں تو موجود تھے لیکن صدیقی دور میں مسلمان ہوئے ہو، اس بات کی دلیل ہے کہ جو ہے وہ مخضرم ہیں. یہ بات واضح ہو گیا الحمدللہ. چلیے ایک اور بات میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جو ہم کہتے ہیں کہ الذین ادرکوا الجاہلیہ، جیسے کہ امام حاکم رحمہ اللہ نے کہا کہ مخضرم وہ ہیں جو الذین ادرکوا الجاہلیہ و حیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو الذین ادرکوا الجاہلیہ کیا مقصود ہے، اس سے الجاہلیت سے کیا مراد ہے؟ اس سلسلے میں اہل علم کے دو قول ملتے ہیں، اور دو قول جو ملتے ہیں وہ ایسا کوئی خاص متضاد قول نہیں ہے، بلکہ ہم توجیہ کر سکتے ہیں اور دو قول کو آپس میں جو ہے یعنی جمع کر سکتے ہیں. ایک قول یہ ہے کہ قبل المبعث، یعنی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے کا جو دور ہے اس دور کو جاہلیت کا دور کہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ابن تیمیہ کے الفاظ میں الناس کان علی الجہالہ، لوگوں کی حالت یہ تھی کہ لوگ جو ہے جاہلیت کے دور میں تھے، جہالت ہی جہالت تھی، علم نہیں تھا، ہدایت نہیں تھی، نور نہیں تھا، اور جو ہے مطلب صراط مستقیم کا تعارف نہیں تھا، اس وجہ سے اس دور کو جاہلیت کا دور کہتے ہیں. تو اس ایسی صورت میں مقصود یہ ہوگا کہ جو بھی مخضرم ہوگا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے اس کا وجود ہونا لازم ہو جائے گا، اگر یہ کہتے ہیں تو الذین ادرکوا الجاہلیہ. لیکن ایک دوسرا قول ملتا ہے وہ یہ کہ جو ہے یعنی فتح مکہ سے پہلے کبھی بھی ان کا وجود رہا ہو، فتح مکہ سے پہلے کبھی بھی ان کی ولادت ہوئی ہو، فتح مکہ تک بھی جو ہے یعنی فتح مکہ تک مطلب یہ ہوا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کر کے مدینہ کو جو گئے ہیں 8 سال تک بھی، یعنی اس کو جاہلیت کا دور کہا جاتا ہے. یہ الذین ادرکوا الجاہلیہ کے اگر تعریف میں اگر اس دونوں کو فرق کرتے ہیں تو اس سلسلے میں ایک متوازن قول یہی ہے کہ الذین ادرکوا الجاہلیہ سے الجاہلیہ سے مراد یہ ہے کہ جاہلیت ایک عام ہے، مطلق ہے، ایک خاص ہے، مقید ہے. عام جو جاہلیت ہے وہ رسول اللہ کے زمانے سے پہلے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ علیہ السلام کی بعثت سے پہلے کا جو دور ہے وہ جاہلیت کا دور. اہل علم کہتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کی بعثت کے بعد اسے جاہلیت کا دور کہنا گستاخی ہے، بے ادبی ہے. صرف بات عقیدت کی نہیں ہے، علمی نقطۂ نظر سے وہ درست نہیں ہے، کیونکہ جو ہے مطلب دین و ایمان آ چکا ہے اور آپ علیہ السلام نے 23 سال کی مدت میں مکہ فتح کیا، آپ نے جزیرۃ العرب کے چاروں طرف آپ نے خطوط بھیجے، روشنی پھیل گئی، اور پھر صدیقی دور، فاروقی دور، عثمانی دور، علوی دور، سب معلوم ہے ہم کو سبحان اللہ العظیم یہ کس قدر تیزی کے ساتھ اسلام پھیلا. تو بعثت نبوی کے بعد جو ہے یعنی کہنا کہ جاہلیت یہ مناسب نہیں ہے، لیکن بعثت نبوی وہ اصل ہے جاہلیت اور جو ہے یعنی آپ علیہ السلام کی بعثت میں فرق کرنے کے لیے. تو الذین ادرکوا الجاہلیہ جب کہتے ہیں تو وہ بعثت سے پہلے کا ہی دور ہے اصل کے اعتبار سے، لیکن بعثت کے بعد بھی یعنی علاقائی طور پر کسی کے گھر کے حد تک، کسی کے محلے کی حد تک، کسی کے گلی کوچے کے حد تک جاہلیت کے کوئی آثار ہو سکتے ہیں، اس کی گنجائش ہے. اس کی ایک واضح دلیل کیا ہے، آپ دیکھیں کہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری بلکہ متفق علیہ حدیث ہے، آپ علیہ السلام نے ابو ذر الغفاری رضی اللہ عنہ کو ایک مناسبت سے کہا تھا کہ انک امرؤن فیک الجاہلی فیک الجاہلیہ، مطلب یہ کہ وہ کچھ جراثیم کی حد تک بات ہے، وہ کچھ اثرات کی حد تک بات ہے، کچھ صفات کی حد تک بات ہے، کلی طور پر نہیں. آپ کے آنے کے بعد جاہلیت نہیں ہے، دور جاہلیت کا خاتمہ ہے. آپ دیکھو اسی طرح سے صحیح بخاری بھی یعنی کتاب مناقب الانصار، اس میں امام بخاری نے ایک مستقل باب قائم کیا ہے، باب ایام الجاہلیہ، جاہلیت کے متعدد احوال آپ نے بتائے ہیں. ابن عباس کے حوالے سے لکھا ہے، کس کے حوالے سے؟ ابن عباس کے حوالے سے رضی اللہ عنہما، کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ کان ابی یقول فی ایام الجاہلیہ اسقنا کأسن دہاقا. اصل میں کأسن دہاقا اس کو کتاب التفسیر میں بھی لائے امام بخاری رحمہ اللہ، لیکن ایام الجاہلیہ کو بتانے کے لیے. ابن عباس کی ولادت کب ہوئی ہے؟ جب شیبہ ابی طالب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بائیکاٹ کیا گیا اس دوران میں آپ کی ولادت ہوئی ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ کانا ابی یقول فی ایام الجاہلیہ. تو ایسی صورت میں ایام الجاہلیہ ظاہر بات ہے مباس کی بات کی بات ہے، یہ کیا ہے؟ جزوی ہے، کلی طور پر نہیں ہے، بس ایک گھر کی حد تک کی بات ہے، اپنے گھرانے کی حد تک کی بات ہے، یہی مقصود ہے اس طرح کی چیزوں میں. اور ابھی میں نے کچھ دیر پہلے امام مسلم رحمہ اللہ کے حوالے سے بات کہی تھی میں نے، امام مسلم رحمہ اللہ نے جن روات کو مخضرمین کے طور پر فہرست کے طور پر پیش کیا ہے ان میں سے ایک راوی ہیں جن کا نام ہے یوسیر ابن عمرو. یوسیر ابن عمرو یہ جو ہے یعنی شیخین کے رجال میں سے ہیں،
شیخین کے رجال میں سے، اور میں نے ان کا جو نام ہے جبیر ابن نفیر ابن مالک کا جو میں نے نام لیا تھا وہ بھی کتب ستہ کے رجال میں سے، سوائے امام بخاری کی، امام بخاری نے الادب المفرد میں ان کی روایت لائیں بس. لیکن یہ جو یسیر ابن عمر ہیں یہ تو شیخین کے رجال میں سے ہیں. اچھا میں جو کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ دیکھیں، امام مسلم رحمہ اللہ نے یسیر ابن عمر کو بھی مخضرمین کی فہرست میں شمار کیا ہے، جبکہ یسیر ابن عمر متفقہ طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ ہجرت کر جانے کے بعد ان کی ولادت ہوئی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا جب انتقال ہوا تو 10 سال بھی عمر نہیں تھی ان کی. یزید بن اصائب رضی اللہ عنہ وغیرہ کی عمر کے ہیں یہ، حسن حسین کی عمر کے ہیں یہ. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کرنے کے بعد جو ہے ان کی ولادت ہوئی ہے، لیکن اللہ کے رسول کا زمانہ جو پایا تھا انہوں نے، لیکن آپ علیہ السلام کی صحبت نصیب نہیں ہے آپ کو. تو ایسی صورت میں امام مسلم رحمہ اللہ نے ان کو بھی مخضرمین کی فہرست میں شمار کیا ہے. تو کہنے کا مقصود یہ ہے کہ الذین ادرک الجاہلیہ سے مراد، آپ ذہن میں صرف یہ مت لائیے کہ جو قبل المبعث، قبل المبعث الجاہلیہ اصل ہے، لیکن بعد المبعث بھی یعنی جزوی طور پر فتح مکہ تک اہل علم نے اس کو رکھا. فتح مکہ کے بعد پھر تو کہیں بھی جو ہے مطلب کفر نہیں رہا، اس وجہ سے فتح مکہ تک اس کو اس کی وسعت رکھتے ہیں. یہاں تک جو ہے ایک موضوع کے حد تک بات ہو گئی. آگے ایک اور بات میں آپ کو بتاتا ہوں اسی سے جڑی ہوئی بات، وہ یہ ہے کہ مخضرمین سے متعلق اہل علم کی جو خدمات ہیں، جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں اس سلسلے میں، اہل علم کہتے ہیں کہ جو ہے سب سے پہلے مستقل طور پر اس موضوع سے متعلق قلم اٹھانے والے امام مسلم بن الحجاج القشیری رحمہ اللہ ہیں، جزاہ اللہ خیرا. لیکن ان کی جو کتاب ہے مفقود ہے، یعنی ان کی جو کتاب ہے مخطوطات میں سے بھی ہے کیا واللہ عالم، کسی نے اس کا ذکر نہیں کیا ہے. یہ جو ہے مفقود ہے کتابی، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کی اس عظیم خدمت کو، آپ کے اس علم کو، آپ کی اس محنت کو باقی رکھا، اور اللہ تعالیٰ نے سبب بنایا امام حاکم رحمہ اللہ کو. امام حاکم رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے کتاب معرفت علوم الحدیث، اس میں جو ابھی میں نے کہا کہ تابعین سے متعلق جو گفتگو کی، میں ہمیشہ کہتے رہتا ہوں آپ جو ہے یعنی براہ راست قدیم علماء کو پڑھیے، یعنی وہ جو باتیں بتاتے ہیں، وہ جو چیزیں دیتے ہیں سبحان اللہ العظیم، یعنی ایمان افروز باتیں ہوتی ہیں. چلیے یہ ایک دوسری ضمن بات ہے. دیکھیے امام ابو عبداللہ الحاکم رحمہ اللہ کہتے ہیں، قرأت بخط مسلم الحجاج رحمه الله ذكر من أدرك الجاهلية ولم يلق النبي صلى الله عليه وسلم ولكنه صحب الصحابة بعد النبي صلى الله عليه وسلم، منهم أبو عمرو الشيباني سعد بن إياس ومنهم سويد بن غفلة بنام ذكر كيم. يعني قرأت بخط مسلم الحجاج، إمام مسلم رحمه الله کے ہاتھ کا تحریر کیا ہوا، آپ کے ہاتھ کا نوشتہ، وہ تحریر آپ نے پڑھا، آپ کے سامنے موجود، آپ نے اسے ہو بہو اتارا آپ نے. یعنی جتنے روات امام مسلم نے ذکر کیے ہیں رحمہ اللہ، پورے نام آپ نے ذکر کر دیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کا جو مستقل رسالہ ہے وہ تو فوت ہو گیا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے امام حاکم رحمہ اللہ کے ہاتھ وہ جو نسخہ ملا آپ کو، اور آپ نے ان کے ہاتھ کا تحریر کیا ہوا، پورے نام ذکر کیے. پورے نام ذکر کرنا یہ مجھے مقصود نہیں ہے، لیکن یہاں یہ مقصود ہے کہ امام مسلم رحمہ اللہ ہیں جن کو اولیت نصیب ہے جو اس موضوع پر آپ نے قلم اٹھایا ہے. اسی طرح سے دوسرے علماء میں سے مستقل کسی نے نہیں لکھا ہے، البتہ یعنی 8ویں صدی 9ویں صدی ہجری کے وسط کے ایک عالم دین ہیں جو سبد ابن العجمی کے نام سے مشہور ہیں، اہل علم دنیا کے اندر اہل السنہ کے علماء میں سے ہیں. تو ان کی جو کتاب ہے تذکرۃ الطالب المعلم فی من یقال بانہ مخضرم، ان کا چھوٹا سا مستقل رسالہ ہے، شیخ مشہور حسن حفظہ اللہ کی تحقیق سے وہ رسالہ مطبوع ہے، بلکہ ان کے گھر کا جو نسخہ ہے، ان کے ہاتھ کی کئی تعلیقات ہیں اس میں شیخ مشہور حسن کی، وہی پی ڈی ایف شکل میں میرے پاس موجود ہے الحمدللہ. شیخ مشہور حسن کی تعلیقات ہیں اس کتاب کے اندر ماشاءاللہ، اور انہی کی تحقیق سے چھپا ہے وہ رسالہ. تو وہ جو کتاب ہے وہ میرے پاس موجود ہے الحمدللہ. تو اس میں تو ان کی ایک مستقل تالیف ہے، اور وہ تالیف سب سے بہتر اور سب سے عمدہ اور سب سے زیادہ احاطہ کی ہوئی کتاب ہے اس موضوع سے متعلق، یعنی المخضرمین سے متعلق. اس موضوع سے متعلق ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ یعنی اس کی عدد کیا ہے، یعنی مخضرمین جو ہوتے ہیں ان کی عدد کیا ہے. اس سلسلے میں امام مسلم الحجاج رحمہ اللہ نے 20 روات کا نام ذکر کیا تھا، 20 راویوں کے نام آپ نے ذکر کیے ہیں. حافظ ابن الصلاح رحمہ اللہ نے مخضرمین کا جب تعارف کروایا تو انہوں نے بھی امام مسلم رحمہ اللہ کی اس کتاب کا حوالہ دیا ہے، اور انہوں نے بھی وہ 20 نام ذکر کیے ہیں، اور پھر اس کے بعد
انہوں نے مزید دو ناموں کا اضافہ کیا ہے. ساتھ میں ایک بات یہ بھی ہے کہ حافظ عراقی رحمہ اللہ جزاہ اللہ خیرن مزید 20 ناموں کا اضافہ کیا ہے. تو گویا کہ کل ملا کر کے 42 نام ہو گئے. اس کے بعد جو صرف ابن العجمی کا جو میں نے نام جو حوالہ دیا ہے, ابن حجر کے استاذ ہیں وہ, اور بڑی تجلیل کی ابن حجر رحمہ اللہ نے ان کی. تو ابن حجر جو صرف ابن العجمی کا جو میں نے ابھی حوالہ دیا ہے, تذکرۃ الطالب المعلم فی من یقال بانہ مخضرم, اس میں انہوں نے جو سارا جو کل کا کل احاطہ کر کے استیعاب جو کرنے کی جو انہوں نے کوشش کی ہے, حالانکہ انہوں نے یہ الفاظ کہے ہیں کہ میں نے بہت بہت کوشش کی ہے, اس کے باوجود بھی جتنے ناموں کے انہوں نے ذکر کیے 157 نام ہیں, 150 پر سات نام انہوں نے ذکر کیے ہیں. لیکن ایک لطیف بات اور آپ کے پیش نظر ہونا چاہیے, حالانکہ میں سمجھتا ہوں ایک 4-5 ماہ ہونے جا رہے ہیں الاصابہ فی تمیز الصحابہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کی کتاب کے تعارف پر مشتمل ہمارا ایک درس رہا یہاں پر. تو میں نے وہاں پر کہا تھا کہ الاصابہ فی تمیز الصحابہ میں ابن حجر رحمہ اللہ نے جو حروف الحجہ کا خیال کر کے جو نام کو انہوں نے جو مرتب کیا ہے, اس میں انہوں نے 4-4 فصلیں قائم کی ہیں ہر نام کے اعتبار سے. پہلی فصل میں وہ ان روات کے نام ہیں جو کہ صحابہ ہیں اور مستند طریقے سے صحابہ کے نام ثابت ہوں, جیسے کوئی صحابی کہیں کہ سمعت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا جو ہے رائت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, یا اس طرح کے جس سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ رسول اللہ کے صحابی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اس کو انہوں نے اول فصل اول بھی شمار کیا ہے. دوسری فصل میں وہ جو آپ علیہ السلام کے عہد میں جو بچے پیدا ہوئے, جن کی تہنیک کرائی گئی, جن کو اللہ کے رسول کے پاس لایا گیا, آپ نے ان کا نام رکھا وغیرہ وغیرہ وغیرہ, اس کی فہرست. تیسری جو فصل ہے, جو فصل ہے, اللہ جزائے خیر دے ابن حجر کو رحمہ اللہ, بڑا عجیب کارنامہ انجام دیا آپ نے. تیسری فصل کو الاصابہ فی تمیز صحابہ میں انہوں نے مخضرمین ہی کو رکھا ہے تاکہ فرق کرنے کے لیے کہ صحابی نہیں ہے, گو کہ یہ عہد النبوہ کو ملا ہے ان کو, لیکن صحبت رسول سے مشرف نہیں ہوئے ہیں. یہ بتانے کے لیے ہی الفصل الثالث الاصابہ فی تمیز صحابہ میں آپ کبھی کہیں اٹھا لیں سب مخضرمین ہی کا تعارف ہے. ایسے میں کتنے روات کا آپ نے ذکر کیا ہے, سبحان اللہ العظیم. جی, تو کئی اہل علم ہیں, جیسے خاص کر یعنی علامہ بلقینی رحمہ اللہ ہیں, حافظ سیوطی نے تدریب الراوی میں اشارہ کیا ہے, وہ کہنا چاہ رہے تھے کہ جو اس سلسلے میں جتنے بھی روات ہیں میں چاہتا ہوں کہ جو مستقل ایک تصنیف ایک تالیف کروں, مستقل اس پر جو ہے کچھ لکھوں, لیکن جو ہے ان کی کتابیں آئیں نہیں آئیں یا ہمارے علم میں نہیں ہیں. یہ مخضرمین سے متعلق باتیں تھیں, مخضرمین سے متعلق جو آپ کے سامنے باتیں رکھی گئی ہیں, ان کا جو کیا کہتے ہیں یعنی جو زمانہ ہے, آپ علیہ السلام کا زمانہ ملنا اور آپ علیہ السلام کے زمانے میں ان کا اسلام قبول کرنا, یا جو ہے آپ علیہ السلام کے زمانے میں ان کی بڑی عمر کا ہونا, ایسے کوئی شروط نہیں ہیں, بس عہد النبوہ ان کو ملے اور جو ہے صحبت رسول سے مشرف نہ ہوئے ہوں, یہی چیز اس میں اصل جو ہے کارگر ہوتی ہے. یہ مخضرمین کا تعارف تھا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں یعنی اس عظیم زمرے سے متعلق جانکاری حاصل کرنے اور جو محدثین کے جو خدمات ہیں اور حدیث کو پڑھنے پڑھانے کے دوران جو فرق ہمیں پیش نظر رکھنا چاہیے, اللہ تعالیٰ وہ باریکیاں وہ علم و فن اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان اولیاء ان صالحین اور اللہ تعالیٰ کی انشاءاللہ ان پسندیدہ بندوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمارا شمار فرمائیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.